दाब्बतुल अर्ज यानी ज़मीन का जानवर कुरान में क़यामत की निशानियों में से एक निशानी के तौर पर इसका जिक्र हुआ है। कुरान करीम की सूरह नमल की आयत नंबर 82 का मफ़हूम है कि जब उनके ऊपर अजाब का वादा साबित हो जाएगा, हम ज़मीन से उनके लिए एक जानवर निकालेंगे जो उनसे बातें करता होगा कि लोग हमारी आयतों पर यकीन नहीं करते थे। जिस जानवर का यहाँ पर जिक्र है, ये लोगों के बिल्कुल बिगड़ जाने और दीने हक को छोड़ बैठने के वक्त आखिर ज़माने में ज़ाहिर होगा। और हदीसों और कुरानी आयत को अगर सामने रखा जाए तो ये क़यामत से पहले की अखीर तरीन निशानियों में से एक निशानी है। लफ्ज़ दाब्बा का माखज़ दबीब है, जिसके मानी है आहिस्ता चलने और रेंगना। ये लफ्ज़ हिवानात और ज़्यादातर हशरातुल अर्ज़ के मुतल्लिक इस्तेमाल किया जाता है। इस कुरानिक टर्म दाब्बतुल अर्ज़ का जिक्र हदीस शरीफ में भी है और हदीस में इस अजीबुल खलकत हिवान का नाम जस्सासा आया है। इसके कदो कामत और मकाम खुरूज वगैरह के मुतल्लिक हदीस में बहुत ज़्यादा तफसीलात मौजूद हैं। दाब्बतुल अर्ज़ क्या है, कहाँ है और कब निकलेगा, और कुछ लोगों के मुताबिक इस आयत और इस हदीस का असल मफहूम क्या है, क्या वाकई दाब्बतुल अर्ज़ का ज़हूर हो चुका है, ये हम सब की आज की वीडियो में डिस्कस किया जाएगा। मगर तफसीलात में जाने से कबल आपको एक याद दहानी हम करवाना चाहेंगे कि आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सब के सब्सक्राइबर ज़रूर बने, ताकि आइंदा भी ऐसी तारीखी, इस्लामी और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। ख़वातीन हज़रात, वीडियो की शुरुआत हमने सूरह नमल की आयत नंबर 82 की, जिसमें अल्लाह ताला तमाम लोगों को क़यामत की एक निशानी बताते हुए कहता है कि हम जमीन से उनके लिए एक जानवर निकालेंगे जो उनसे बातें करता होगा। अब आपको इसकी तफसीर और इसकी तफसील एक हदीस के जरिए पेश करते हैं कि मसनद अहमद में रिवायत की जाती है कि सहाबा कराम एक मरतबा बैठे क़यामत का जिक्र कर रहे थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरफात से तशरीफ लाए और उन्हें जिक्र में मशगूल देखकर फरमाने लगे कि क़यामत तब तक कायम न होगी कि जब तक तुम 10 निशानियां ना देख लो। सूरज का मगरिब से निकलना, याजूज मजूज का खुरूज, ईसा इब्ने मरियम का ज़हूर, दज्जाल का निकलना, मगरिब, मशरिक और जजीरा अरब में 3 खसफ होना, एक आग का अदन से निकलना जो लोगों का हशर करेगी, और उसके बाद दाब्बतुल अर्ज़ यानी ज़मीन का वो जानदार जो लोगों से बातें करेगा। दोस्तों, इस हदीस मुबारका में कुर्बे क़यामत में ज़मीन से एक ऐसे जानवर का निकलना साबित हुआ है जो लोगों से कलाम करेगा, और लफ्ज़ दाब्बत की तन्वीन में से इस जानवर के अजीबुल खलकत होने का भी इशारा पाया गया है कि ये आम जानवरों की तरह पैदा नहीं होगा, बल्कि अचानक ज़मीन से निकलेगा। और ये बात भी इसी हदीस से साबित होती है कि दाब्बतुल अर्ज़ का खुरूज बिल्कुल क़यामत से कबल आखिरी इलामात में से होगा, जिसके बाद बहुत जल्द क़यामत आ जाएगी। इब्ने कसीर ने एक तवील हदीस में रिवायत किया है कि ये दाब्बतुल अर्ज़ मक्का मुकर्रमा में कोहे सफ़ा से निकलेगा और अपने सर से मट्टी झाड़ता हुआ मस्जिद हराम में हजरे अस्वद और मकाम इब्राहीम के दरमियान पहुंच जाएगा। लोग इसको देखकर भागने लगेंगे और सिर्फ एक जमात रह जाएगी, और ये जानवर उनके चेहरों को सितारों की तरह मुनव्वर कर देगा। इसके बाद वो ज़मीन की तरफ निकलेगा और हर काफिर के चेहरे पर कुफ्र का निशान लगा देगा, और उसके बाद हर मोमिन और काफिर की तमीज़ कायम हो जाएगी। हर मोमिन और काफिर में फ़र्क तलाश करना आसान हो जाएगा। दोस्तों, हमने इस सवाल का जवाब तो आप तक पहुंचा दिया कि आखिर कुरान करीम में जिसका जिक्र आया है यानी दाब्बतुल अर्ज़, वो क्या है, उसकी माहियत क्या होगी और उसकी पैदाइश किस तरह अमल में आएगी। अब हम ये जवाब आप तक पहुंचाते हैं कि दाब्बतुल अर्ज़ का खुरूज यानी इसका ज़ाहिर होना किस इलाके में बताया गया है। एक हदीस शरीफ में रिवायत किया गया है कि दाब्बतुल अर्ज़ 3 मरतबा ज़मीन से निकलेगा और दूर दराज के जंगल से ज़ाहिर होगा, लेकिन इसका जिक्र शहर तक नहीं पहुंचेगा। फिर एक लंबे ज़माने के बाद दोबारा ज़ाहिर होगा और लोगों की ज़ुबानों पर इसका किस्सा चढ़ जाएगा, यहाँ तक कि मक्का मुकरमा में भी इसकी शोहरत पहुँचेगी। फिर जब लोग अल्लाह की सबसे ज़्यादा हुर्मत व अज़मत वाली मस्जिद यानी मस्जिद हराम में होंगे, उसी वक्त अचानक दाब्बतुल अर्ज़ उन्हें वहीं दिखाई देगा कि वहाँ अपने सर से मट्टी झाड़ रहा होगा। लोग इसको देखकर इधर उधर होने लगेंगे। ये मोमिनों की जमात के पास जाएगा और उनके मुंह को रोशन सितारे की तरह मुनव्वर कर देगा। अबू दाऊद तियालसी में रिवायत किया जाता है कि दाब्बतुल अर्ज़ के साथ हज़रत ईसा की लकड़ी और हज़रत सुलेमान की अंगूठी होगी।
یہ کافروں کی ناک پر لکڑی سے مہر لگائے گا اور مومنوں کے منہ انگوٹھی سے منور کر دے گا، یہاں تک کہ ایک دسترخوان پر بیٹھے ہوئے مومن اور کافر سب ظاہر ہوں گے۔ ابن ماجہ میں حضرت بریدہ سے روایت ہے کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لے کر مکہ کے پاس ایک جنگل میں گئے، میں نے دیکھا کہ ایک خشک زمین ہے جس کے ارد گرد ریت ہے، فرمانے لگے یہیں سے دابۃ الارض نکلے گا۔ ابن بریدہ کہتے ہیں کہ اس کے کئی سال بعد میں حج کے لیے نکلا تو مجھے لکڑی دکھائی دی جو میری اس لکڑی کے برابر تھی۔ حضرت ابن عباس سے روایت کیا جاتا ہے، آپ نے فرمایا اس کے 4 پیر ہوں گے، صفا کے کھڈ سے نکلے گا اور بہت تیزی سے خروج کرے گا۔ جب حضرت عبداللہ بن عمر سے اس بابت دریافت کیا گیا تو وہ فرمانے لگے کہ جیاد میں ایک چٹان ہے، دابۃ الارض اس کے نیچے سے نکلے گا، میں اگر وہاں ہوتا تو تمہیں وہ چٹان دکھا دیتا۔ دوستو، ایک سے زائد روایات کے موجود ہونے کی وجہ سے اور ان پر پھر ہر صاحب رائے کی اپنی اپنی رائے کے ہونے کی وجہ سے یہاں پر دابۃ الارض یعنی زمین کے جانور کی ماہیت، اس کی شکل و صورت اور اس کے مقام خروج کے بارے میں مختلف قسم کی رائے موجود ہیں، لیکن ان سب میں ایک بات ایسی ہے جس پر کوئی بھی اختلاف نہیں رکھتا، اور وہ بات ہے جس کا ذکر قرآن کریم میں اور صحیح احادیث میں آیا ہے کہ یہ جانور زمین کے اندر سے نمودار ہو کر انسانوں سے کلام کرے گا۔ یہاں پر یہ اشارہ ملتا ہے کہ گویا جب انسان اور جانور آپس میں ہم کلام ہونے کی صلاحیت حاصل کر لیں گے تب قیامت کا ظہور قریب ہوگا۔ اسی ایک پوائنٹ کی بنا پر کچھ اسلامی محققین کی رائے یہ ہے کہ قیامت کی یہ نشانی پوری ہو چکی ہے، کیونکہ دنیا بھر میں ایسی کئی مثالیں اس وقت سامنے آ چکی ہیں جہاں پر انسان نے کسی جانور سے گفتگو کرنے کا مظاہرہ کیا۔ ان مفکرین کے خیال میں اللہ تعالیٰ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اشارہ کسی ایک خاص جانور کے بارے میں نہیں تھا، بلکہ ان کے فرمان کا مفہوم یہ تھا کہ جب انسان جانوروں کے ساتھ گفتگو کرنے اور ان سے ہم کلام ہونے کی صلاحیت اور قابلیت حاصل کر لے گا تو پھر اس کے بعد تم قیامت کا انتظار کرو۔ ان مفکرین کے مطابق دابۃ الارض کی نشانی یعنی اس جانور کی نشانی جو انسانوں سے گفتگو کرتا ہوگا وہ پوری ہو چکی ہے، اور اس بات کو تقویت دینے کے لیے وہ 3 مثالیں پیش کرتے ہیں۔ ان کی سب سے پہلی مثال کوکو نامی ایک گوریلا کی ہے۔ یوٹیوب پر آج بھی آپ کو BBC کی ایک ڈاکیومنٹری اس کوکو نامی گوریلا پر ملے گی جس میں یہ بتایا گیا تھا کہ کیسے اس گوریلا کو سائن لینگویج یعنی اشاروں کی زبان سکھائی گئی اور پھر وہ انسانوں کے ساتھ باقاعدہ گفتگو کرتے ہوئے دکھایا گیا تھا۔ اپنی اس دلیل کے حق میں کہ انسان اور جانور آپس میں گفت و شنید کرنے کی قابلیت حاصل کر چکے ہیں، وہ دوسری مثال ایک مشکا نامی کتیا کی دیتے ہیں، اور اس کی ویڈیوز بھی یوٹیوب پر موجود ہیں جس میں یہ دعویٰ کیا گیا کہ مشکا 12 ورڈز آسانی سے بول سکتی ہے، یعنی 12 الفاظ کے ذریعے وہ کم سے کم سطح پر رہتے ہوئے انسانوں سے گفتگو کر سکتی ہے۔ اور انسان اور جانوروں کے مابین کانورسیشنل سکلز ڈیولپ ہونے کی سب سے بڑی دلیل وہ ایک تیسری ویڈیو کی صورت میں دیتے ہیں جو ایک ریالٹی شو برٹنز گاٹ ٹیلنٹ کی ویڈیو ہے۔ اس ویڈیو میں وینڈی نامی ڈاگ کو ججز اور آڈینس سمیت کروڑوں ناظرین کے سامنے پیش کیا گیا اور اس کے مالک کا دعویٰ تھا کہ وہ ایک ایک لفظ بول کر سوالوں کے جواب دینے کی اہلیت رکھتا ہے۔ یہ ویڈیو بھی آج تک یوٹیوب پر ثبوت کے طور پر موجود ہے، اسے 50 ملین سے زائد لوگ دیکھ چکے ہیں۔ ان 3 مثالوں کے علاوہ ان ریسرچرز کا یہ دعویٰ بھی ہے کہ ایسی بے شمار مثالیں دنیا میں موجود ہیں جب سائن لینگویج کے ذریعے یا پھر جانوروں کی باڈی لینگویج کو ڈیکوڈ کرتے ہوئے انسان نے ان سے گفت و شنید کرنے کا اور اپنا پیغام پہنچانے کا طریقہ دریافت یا ایجاد کیا۔ چنانچہ اسی بنا پر ان کا دعویٰ یہ ہے کہ قرب قیامت کی کم از کم ایک نشانی یعنی دابۃ الارض، وہ جانور جو انسانوں سے بات چیت کر سکے گا، یہ نشانی ضرور پوری ہو چکی ہے، اور اب ہمارے ہاتھ میں صرف اور صرف یہ ہے کہ ہم نیک اعمال کریں، صراط مستقیم پر چلیں اور قیامت کا انتظار کریں۔ بہرحال یہ دعویٰ کس حد تک درست یا کس حد تک غلط ہے، اس بات کا فیصلہ ہم آپ پر چھوڑتے ہیں۔ اپنے تمام سامعین سے ہم گزارش کریں گے کہ آپ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے کہ آیا ان ماہرین کا خیال درست ہے کہ دابۃ الارض کا ذکر کر کے قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے اور احادیث میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کسی ایک خاص جانور کے بارے میں نہیں کہا، بلکہ یہ اشارہ فرمایا تھا کہ جب انسان اور جانور آپس میں گفتگو کرنے کے قابل ہو جائیں گے تب قیامت قریب ہوگی؟ یا آپ اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ایک خاص جانور ہی کا ذکر کیا ہے اور اس کی شکل، اس کی ماہیت،
اس کی جسامت اور اس کے خروج کے مقام کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے احادیث میں ہمیں بتا دیا ہوا ہے۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، ہمیں آپ کے جوابات کا شدت سے انتظار رہے گا۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں جب بھی اٹھائے ایمان کی حالت میں اٹھائے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری ان باتوں نے، ہماری اس ویڈیو نے آپ پر کچھ نہ کچھ اثر ضرور کیا ہوگا۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ایک یاد دہانی اور بھی کرانی ہے کہ آپ نے ریڈ سبسکرپشن بٹن پر کلک کرنا ہے اور بیل آئیکن کو پریس ضرور کرنا ہے تاکہ مستقبل میں بھی ایسی کئی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو باقاعدگی سے ملتی رہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم کسی خاص موضوع پر کوئی ویڈیو بنائیں تو ہمیں کمنٹ سیکشن میں لکھ بھیجیے۔ ہماری ٹیم کی پوری کوشش ہوگی کہ جلد از جلد اس موضوع پر بھی ایک ویڈیو بنا کر اسی چینل پر اپلوڈ کریں۔ تب تک کے لیے ہم سب کے ساتھ جڑے رہیے، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔